صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. کلام اعلیٰ حضرت تضمین کے ساتھ پیش کر رہا ہوں، سنیں گے انشاءاللہ دل باغ باغ ہو جائے گا، محبتوں کے ساتھ اس کلام کو بھی سماعت فرمائیں. نائب کردگار پھرتے ہیں، نائب کردگار پھرتے ہیں، اور صاحب اور سب کی کھاتے ہیں مار پھرتے ہیں، سب کی کھاتے ہیں مار پھرتے ہیں، پہنے ذلت کا ہار پھرتے ہیں، پہنے ذلت یوں تو دربار اور مجالس میں، یوں تو دربار اور مجالس میں داتا منگتا کی ہیں کئی قسمیں، داتا منگتا کتنے الجھے ہوئے جس جس میں، کتنے الجھے ہوئے جس جس میں، اس گلی کا گدا میں جس میں، مانگتے سوئے لال زار پھرتے ہیں.
نہ دوسرا ہے جہاں، اپنا کوئی نہ دوسرا شیدہ ہزار پھر
شیدہ